ਉਹਦਾ ਲਾਸ਼ ਥੋੜੀ ਜਿਹਾ ਢੇਰ ਗਿਆ ਔਰ ਰਾਤੀ ਗਈ ਪੀਪ ਨਾ ਉਹਨੇ ਖਰਾਕ ਮਾਰੀ ਆ ਮੈਂ ਕਿਹਾ ਮੀਂਹ ਫਿਰ ਕਿਸੇ ਤੇ ਦੋ ਪੁਆਇੰਟ ਪਾਏ ਨੇ ਮਾਸ਼ਾਅੱਲਾ ਜੀ ਹਮਾਰੇ ਸਾਜੋ ਸ਼ਿਕਾਰੀ ਸਾਹਿਬ ਬੈਠੇ ਹੋਏ ਉਨਕੋ ਦਾਣਾ ਹੁਕਵਾ ਹੈ ਇਹ ਮਾਸ਼ਾਅੱਲਾ ਜੀ ਕਾਫੀ ਬੜਾ ਦਾਣਾ ਨਜ਼ਰ ਆ ਰਿਹਾ ابھی دانہ کا سامنے نظر آئے تو پھر آپ کو یہ دانہ دکھاتے ہیں ہمارے جو ساجد بھائی عقب بھائی کے شاگرد ہیں ماشاءاللہ ابھی دانہ نظر آتا ہے تو آپ کو دکھاتے ہیں ماشاءاللہ آ رہا ہے نظر یہ دانہ گھوم گیا ہے ذرا ماشاءاللہ کافی بڑا دانہ نظر آ رہا ہے ماشاءاللہ دانہ کافی ہے بڑا کس وجہ سے جا رہا ہے یہ دانہ آ گیا ہے ماشاءاللہ ہمارے ساجد بھائی شکاری ساجد بھائی اس کو واپس کریں اوپر سے لے کے جائیں ماشاءاللہ ماشاءاللہ کافی بڑا دانا ہے ساجد بھائی اس کے ساتھ ڈور کے ساتھ ٹچ ہو گیا یہ ہے جی دیکھا جی ماشاءاللہ جی بھائی دھیان سے اس کو راڈ کو باہر نہیں نکالیں یہ ماشاءاللہ ماشاءاللہ کر لو کر لو سب ساجد بھائی کو نہیں جی ماشاء اللہ جی ماشاء اللہ چالی چال جی یہ لے ماشاء اللہ